اگر آپ میری چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولو. خدایا آج ور ول پہ کور مول آج سری نگر پہ بمار آمت آج فلانی علاقوں پہ بمار آمت تن چانس دربارس مز گا مگر آز آئی مینس دربارس مز مان ربا پوچھ وی کران یہ بدل التجا اے مان ولی ون کیا کر ربا یہ دد لد یہ نس گھن وی دد لد نار یہ گی مغفرت بن یہ گی شفا بن یتی گژھن شفایاب گھن رب چھ دپان اے میرے ولی تو نے میرے لیے بہت کچھ کیا ہے میں تیرے لیے یہ کام کروں گا چشم کم گئی دپن چشمو و جناب محمد چشم کم گئی دپن چشم رات دو تلاوت کر چشم کم گئی دپن گرن کن وچان حرام کامین کن وچان بے حیائی وچان ننگ ناچ وچان فلم تو ڈراما وچان تم کیا کرن بولو تم کیا کرن ذکر کم سو دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مامور رہا دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مامور رہا سر ہے وہ سر جو تیرے قدم پہ قربان گیا سر ہے وہ سر جو تیرے قدم پہ قربان گیا یلی من ولین ہوں دل وچھ کی کمس کون یلی من ولین ہوں سر وچھ کی کمس کون آ یہ چس کل تہ دیون تمسی سر تہ دیون تمسی وجود تہ دیون تمسی میں سونا نہیں ہے دب سوتے وہ ہو جن کو نیند آتی ہو سوتے وہ ہیں جن کو نیند ہو میں اے میں دو خدا اسی دو دوستو تو کیا کرے دبن ہم نے نیند کو بھی اپنے اوپر حرام کر دیا ہے رب دوست بناون پروردگار دپن جہنمس تمن آسن دل مگر تم آسن قافل مین علمدار ون تمن دل گار ذکر ہوں دیس دپن دل آچی گاڑی پڑ میان جوانا اگر ات گاڑی چھ قرار آبس من اتھے پڑ چھ دلس قرار کم سی ذکر کرن سی ذکر کرن سی درود پرن سی قرآن پرن سی عبادت کرن سی چھ دلن کیا میلا نور شاہ بغدادی بوڑ دو آج نور سے مبارک تعلق آج پگہ صبحس فجر تمن پہ فجرس کیا ظہر پرن عصر پرن مغرب پرن ونکن چھن لاکھ تراونس بات ونکن یمن دپن تلہ نیبر نیرو پہرس کھنڈس گرم ہو گو نیرن پگہ دپوکھ یتھ کتہ آس دپوکھ تمے زس سوئی ڈوڑ سپ مشید یم ڈوڑ سپ صبحے پران امی فرمو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دپن ز کلمہ چی تم یم بولن چ آسا ونن چ آسا لیکن یلیم کلم میرزا انس پٹ تراو یم بنن وزنی یم بنن اٹھ نبی یم کم کلم بن سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سمندر کس پسس برابر اگر گنا آسنس تم تسنس تم تسنس اس لیے
يم هو جد دروازة بس بيت خلا تلا زمني إني أبغى براي مهر بيني مهر بيني تري دروازة براي كرم كريم داري يا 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 دروازة راسكن يا له براي كرم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك كرت جود وكرم بلاي لگيو كاستم از ستم بلاي الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم الله صلى الله عليك يا رسول الله تب دل میں وار سن موت یا نبی دواج تم بلائی لائی یو اللہ صلی اللہ علیہ عشق کن پیالن میں جام بریم چکنا عزی دم بلائی لگیو اللہ میاں با خدا چون آسم تھے گان بجائی جایا برتم از حرم بلائی لگیو صلی اللہ علیہ وسلم خدا چس نزمی بربد کر تھو تم پیٹ عالم بلائی لگ یو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم فرمود بربن جماعت اج جہنم سو جماع تمنا سن دل مگن تم دل آسن غفل ہتا دل آچی تم ایم یاد خدا یس منز کیا سن مگن آسن مہو آسن تم آسن واجد بگن کرن سبحان اللہ صحابہ آئی در خدمت جناب محمد رسول اللہ داٹ نبی اشوش امیر صحابات تم چو صدق تی کرن قرآت کرن تم چنی کین مز اس برون گژھن یا رسول اللہ مگر اسما جو طاقت اس کرو صدق اسما جو طاقت اس کرو خیرات ای میانو صاحب ون کیا تو ہن گھر دبوس تیس کا حملہ وند یا رسول اللہ یا تشدین ثواب اس واتا حضور فرموک میانو یارو ول باونو یل نماز اسو مگلا ون پر اتے جو پرندہ ہلٹ سبحان اللہ
دايلت الحمد لله دايلت ايزو بارن الله اكبر يا رسول الله اشكى اجر من دمنك يوتات من صدق كرنس ميل سواب يوتات من خراب كرنس ميل سواب تود ميل توي هر نماز بعد دايلت دايلت سبحان الله دايلت الحمد لله دايلت الله اكبر پرن سواب من کیا کریو ذکر من کیا کریو ذات باقی حضرت رب چید اپن فاز کرونی آو کرکم وشکرو لی ولو تکفرو دم نیمیانی بندہ بلات سکر میاد بکارا مدب خدا یا شو سکس یاد لازمان کرون چاہز چجد اچ نعمت واری آدیس مس رب چید اپن و انت عدو نعمت اللہ لا تو سوہا دب نیمیانی اگر سمیانی نعمت دن میں سک شمار کرون سیک اکر میانی نعمت دن کیا کرد شمار کرتی اس لیے کلکولیشن کرنا چھوڑ دو کلکولیٹر کرنا چھوڑ دو میں دم مولا کیا کرے دبن صرف کر ذکر صبح صلی وجہ دو زمانر سبحانک ما شکرنا کا حق شکر کا سبحانک ما ذکرنا کا حق ذکر کا سبحانک ما عرفنا حکم عرفت کا میں میانی خدا یم سید کیا گچم دبن یوت سو ذکر کرک یوت سو شکر کرک تیوت گچی چانی نعمتن مز ایزا شم لائٹ کم آشی شکر کرک رب جی دبن تیری لائٹ میں بنا دھوڑا ایچی گوز داند پھٹان پتیل نو دن تراون دیگا سن دنٹل ڈاکٹر ازنیش ہمیز دپن میں تراوز داند میں من تو اورجینل کوئی دل بینی ایشوز دپنی بینی دہن ساسن بیاکچوی مہن ساسن بیاکچوی چجن ساسن ومن کسچوی لاغن ومن ایچی نو اورجینل توجی اورجینل جتی گئی ذات باقی حضرت اللہ رب چی دپنی کتا بڑ نعمت چھے یہ چکیا ون چکر چوی سویتی دائجس گسن یہ چکیا ون چکر چویتی سوگسن مہین پچھی میادس بڑواتن اللہ رب کیا جی کیا وجہ دبن سرمتی اگر والا خبر یہ شرح پیا نشہ پیا خبر بیاد بیما خبر اجما گشتا کا تکلیف من مولا تم نے کیا کیا دبن میں نے اس کے لیے دات بنائے ہیں کریم خدایا کتنا لینا ہے موزہ کتنا دینا ہے دبن مجھے تیرا موزہ نہیں چاہیے مجھے تیرا کوئی پیسہ نہیں چاہیے مولا تو کیا چاہیے دبن فضل کرونی حضر کرکم مجھے اتنا چاہیے تو مجھے یاد کر وہی کافی ہے تو مجھے یاد کر وہی کافی ہے من مولا وہ یاد کرنے والے کون ہے دبن وہی تو نور شاہ بغدادی ہے یوی چوی نور شاہ بغدادی رحمت اللہ علیہ دلمس کیا جو دبن ایم کرد بیا ایم کرد بیا تم یا کری یاد یاد یوت کی چوس منکنت یاد کرد بگو قبری مز تو موج مگر یوس تمیس سے جڑیو یوس تان مان تان سوری کرون حوال زاج زل جلال حضرت بنا شک سوی گو یوس عشق نار دزے سون زن پرزلیس پان نوی پان شکون دو دیاس ونیج سنے سوی ادواتی لامکان دمیون قرآنان دپنیم دل گرسل بینی جم کود گسان جہنم آس کودس گسان یم ذکری نیش دور گئی خدا سن ذکری نیش نبی سن ذکری نیش ولیان ہن ذکری نیش کوا گئی دور گئی چلتے بنے چلتے بنے چلتے بنے نہ مسجد آباد نہ خان کعبہ نہ کوئی چیز میرے جوانوں نہ اپنا باپ اپنے بیٹے کو کہتا اٹھو بیٹے نماز فجر کا وقت ہونے والا ہے اٹھو وضو بناو نماز فجر پڑھنی ہے کوئی باپ یہ کہنے کے لیے تیار
تیار نہیں ہے میں تب کب یہ ذمہ داری لے گا کب یہ اسلام میں داخل ہوگا کب یہ اللہ کے احکاموں کو مانے گا حبیب کے سنتوں کو پکڑنے والا بنے گا یا امین نبی سنن سنتن سوج محبت کرنے لگے جس دل اسمل بس جناب محمد تم نے سوچی نہ وچا کھیلنت کا سوچی وچا دمیانی آرہ دمی چوی دل ضرورہ دل یلی دل صحیح بانی چون وجود بانی یلی دل نفرت نش دور گش چون وجود بانی صحیح یلی دل اسمان قدوریت دور گش حسد دور گش کین دور گش یدب سکمی سوز دپن مینس نور شاہ بغدادی نہ کینائی نہ حسد نہ بغضی نہ عداوتی نہ دنیا نہ لالچ نہ کانچی دل کیا صرف دل کیا محبت خدای است خدای سند تمی جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ دوست مز حت کرامات شخصن بوز امن بوجی وشا کیا شو ہاو امس گے سجی دو امس پت پت پکن ایشن کو ہن ہاو اکتے جم دو یل آو نن پیر میوز بوز مو چو کھاون دوست مز کوس کراما حت کرامات اللہ مگر چاہوت ن سجون دون مز اخت دون چکا چی کرامات تم نا مرد گو زندگا سن یویا انز یچ کراما آب گو چلون رکن یویا نن یوی چ کرامات و کول گوس یتتیون دون انز یوی چ کرامات بے کیا دن سجون دون مز وشتا جما وشتل بن نبی سیدی قدم ورائے حضور ان دی طریق ورائے کا قدم تول خوش عثمانن حضرت جنیدی دن مجھے یہ بتا سجن دون ما وشتل بن نبی سیدی قدم ورائے دلت کا قدم یوت واپس دن حضرت نہ تیرا بیٹھنا اے نبی اٹھنا اے نبی کھانا اے نبی سونا اے نبی تیرا چلنا اے نبی جب یہ سب کچھ اے نبی بن گیا میرے جنید نے فرمایا یہی سب سے بڑی کرامات ہے نبی سنگ دین اس پڑ پکن حضور نیم دین اپنا ولی کے دربار میں آنے والوں نمازی بننا یہ بہت بڑا کمال ہے یہی درس ہے میرے نور شاہ ولی بغدادی رحمت اللہ علیہ کا بنو گے نمازی بنو گے نمازی کرو گے رب کی اطاعت و فرما برداری انشاءاللہ اب برے کام یاد رکھنا نور شاہ بغدادی کے محفل میں ہو اب برے کام نہیں کریں گے ہاں گواہ میرا نور شاہ ہے رحمت اللہ علیہ الٹا پلٹ کرو گے تو الٹا پلٹ ہی کھاؤ گے اس لئے جوانوں سے گزارش ہے یہ جو یوت بیٹھا ہے نا ان سے گزارش ہے میرے جوانوں اللہ کی اور آ جاؤ اللہ سے جڑ جاؤ تیرا سکون ملے گا اطمینان ملے گا تیرا سکون آئے گا لیکن جب تو اللہ اور اللہ کے رسول سے مل جائے گا وَلَهُمْ أَعْيُنْ لَا يُبْصِرُونَ تِمَنَاسَنْ چشمو مگر اوئی وَلَهُمْ أَذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ تِمَنَاسَنْ کان مگر زیر تِمَنَاسَنْ اَذَان بوزن تِمَنَاسَنْ سالن تِمَنَاسَنْ مشید یوان یہ کہت گئی کان یہ گو نبوزن اولائیکا کل انام بل ہم بدل عدل دبن یمئی چی چاروئی یمئی لک چی بلکی چاروائیوں ہیں خود بتائے اولائکہم الغافلون یہ میں لکش غفلت اسمان اس لیے ذکر کرن خدر نیو کتاب یا چناؤ صدای مدینہ اسی نو ضروری ہے اس کا سوئی ادمائی کی گیری بیہتی ہے کہ کیا پیر اسون زمین پھلون چناب ازواتیوت اس گھر بارک یہ ادگئی ذکر گئی اسے کامیاب موج بس گئی اکر زی تلاوت یہ پرزی انشاءاللہ چوین بین چوین موج مین موج یہ بین صالح اسے بیاک کتاب یہ پر کرین ہے زندگی
زبان کی آفت زبان سویتی کیا گسن ساری گناہ گسن ایل زبان کنٹرول اس مزروی سورو رو اس کنٹرول اس اتھے جو قرآن کریم اور بخاری شریف سے جواب اتھے جو پنن گرن اندر اللہ تعالیٰ کرتو ہنج خان آباد رب کرتو ہنج گر آباد پردگار آیت جماعت اس کرنا رز گلزا از بخش بیمارن شفا از کر دید لدن دادن شفا از کر مرز دورن مرزن شفا از کر کرز دورن کرزن ادا اے مولا از ہاو اس امنک بہار از ہاو قرآنک بہار از ہاو دینک بہار صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صلی اللہ علیہ شفا چم دادن مدینے میں دیم دیدار کر محجبین میں اللہ خدایا کر سوئن نارز گلزار اے مولا از دی بے روزگارن رت روزگار از دی بے اولادن رت اولاد از کر نمن جوانن غمت پریشانی دور از کر نمن بزرگن غمت پریشانی دور خدایا از ہاو اس امنک بہار از ہاو قرآنک بہار یم یوت آئی دورو نزدیک بڑی ہوں یوت یون کر قبول این زنی کر زین کر دسکت این نیک آجات کر روا خدایا نم منتظمین توک سلامت نم یار دوست توک سلامت یہ مسجد کرن آبا یہ خانقہ کرن آبا یہ دیگ روزن ویل کرخ آباد خدایا اشہاو اس امنک بہار اشہاو دینک بہار یم دور دراغ علاقو بیڑیو دا یم منہین نیک حاجت کر روا یم منہین نیک مطالب کر روا ایمن نیک مقاصد کر روا سانین اروہن کر مغفرت سانین اروہن کر مغفرت عالمی اسلام کن مسلمان نیم دنیا درام اتمن کر مغفرت خدا یا ایم یور آئی مین یار دوست این خان کر آباد این گر کر آباد اے ربا مگان چی استو بسیں تو سلامت استو در امن و امان تو شوا ویسن یہ مسجد گس یتی روزن کی نیت گل بیاق پور گسن گسن گسا کس کس سویریہ مگر یہ بنیا پانے ایم خدر کیا شو ضرورت ایم خدر شو زار ضرورت ایم خدر شو مال ضرورت دیوا صدیقی اکبر اندو سوری مال بما منگ سوری بمانگ پانچ ہٹیون سویشون دو سویشون پانچ ساس دہ ساس وہ ساس پانچ ساس بڑ بڑی بے کودا چھاکا محبا چھاکا دوستا یزدبن صدیقی اکبر سندھ لول سبحان اللہ یزدبن صدیقی اکبر سندھ لول رٹل نور شاہ بغدادی صاحب نے دربار از منز گئی میر پانسو چھاکا چھاکا بل چری دعوا اشچ مومن سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ اسلام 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 یا پر میون عزیز دیوان دو ساس ربی سبحان اللہ مسجد پاک سے خدا کا گھر ہے اللہ کا گھر دبن ساس ربی دیمو مشید مشید ساس ربی دائی مغفرت نوین گزری مزمز میانی خدا آیا تمس کر مغفرت ربات تحنس کبر کر پر نور ربات تمس کر کروڑ کروڑ جنہ دادا اٹھو کوئی ہے سی
يابر يابر مين جوان غور يم غسان غور مسجد پاک كند خطر مسجد رب مسجد پاک خطر غدا دبر رٹس بجيم يابر شاكا ميون کا عزيز آبئي نور شاہ بغدادی صاحب نے لولو سبحان اللہ سبحان اللہ صدیقی اکبر سن ایمانا صدیقی اکبر سن لولا کرش مين زیارس تلا دیو پانس جن سرسن پانس جن آز بغر ایو آز دیو رب سنیز دربار سندر آز دیو پروردگار سنیز دربار سندر اٹھو اٹھو ایمان والو رب دبن مسجد شو ایمان ولی کرن تعمیر سبحان اللہ مسجد شو ایمان ولی کرن تعمیر تلا ایو ایمان آز تلا ایو جذب آز آز درباری ذات پاک حضرت اللہ ترائیو سریعت مسجد پاک سیمین تونج تونج یار تونج رفیق تونج اس دربار اس اندر دیو پروردگار سنگز دربار اس مند انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کر تونج خان آباد اپیر امیون عزیز دبن بہز دیم اپیر مسجد پاک سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ اپیر امیون عزیز دیوان حاضر پی سبحان اللہ مالز دوز موج گزریمس خدایا تہن نی گند نیت دی من ربا تمن کر قبر پر نور ربا مول چھ بیمار تے مس غرام حسن دی در ماما جبار مسکین اس پروردگار امی چھ گزریمس موج میانی ربا تہن قبر کر پر نور ربا دمال خوش پور پڑی اپر میون عمل مہلس ماجین خاطر میانی خدایا تمن کر مغفرت خدایا تین قبر کر پر نور ربا تمن کر کروٹ کروٹ جنت عطا سبحان اللہ لول والو ہویو لول سبحان اللہ خاندان ان خضر ساز ربی دیمن سجی بیمار میانی ربا تمس کر شفا ربا شفا کامل کرو قطا شفا عاجل کرو قطا یا پر لول ول مالس ماج دا حشیر اس پردگارا تیو قبر کر پر نور ربا تمن کر کروٹ کروٹ جنت عطا ربا سانین اروان تے کر مغفرت ربا سانین اروان تے کر مغفرت رب زو کرینا سی ہوا لے عزم لا لے ترا عزم لا او سون سکر عزم لا لے ترا سون سون تج بلن ای گلا لے سون عزم لا یو کرے نا سی ہوا حسن شاہ مسا مشیرا فٹن ونی جی کرائی گرام قدم ونی جی کرائی گرام بوزتا سدا باقا محلے عزم لالے سون سون کرینا چاہیے اے عظیم لالے تھا سون کرینا چاہیے عظیم سلام کرینا آتی ہوا لے عزیز لے اتراؤ سو عزم لا لے اتراؤ سو ای مسلم اللہ
ان شاء الله سارني کرو دعا برحال اللہ تعالی کرین ایندن اروہن مغفرت میانی خدائی یمو پنس مول اسماجید خضر وون اڈے وون نانین خضر ایک وہ دادی اور نانی اس دنیا سے رحلت کر گئی ہے دادا دادی پردگارہ تی ہز قبر کر پر نور سبحان اللہ مشکور پردگار عالمین تی ہن بہار ہے جس میانی ربا اڈن چکورے یاس تمن چھ تما از گس قبر آسی میانی خدایا تمن ہا قبر بہار خدایا تمن ہا قبر بہار میون عزیز مولس ماجید خاطر دیوان پردگار تمن کر مغفرت یا اللہ تی ہن قبر کر پر نور یمو مولس ماجید خاطر سوز میانی خدایا تمن کر قبر پر نور ربا تی ہن قبر کر پر نور میانی خدایا کر کروٹ کروٹ جنت عطا میانی ربا یمو روزگار خاطر سوز خدایا تمن سوز رت روزگار اڈن چھن پنن اولاد روزگاری میانی ربا تمن سوز رت روزگار عبد الرشید کمار صاحب اس پردگار عالمین خدایا تمس کر مغفرت ربا یہ میں شب ہوئے گزرے مت خدایا تمس کر مغفرت ربا تمس کر کروٹ کروٹ جنت اس عطا پردگار اچھا اچھا عبد الرشید پردگار عبد الرشید کمار صاحب سوڑی پردگار بیمار اے ربا تمس کر شفائے کاملہ عطا شفائی کاملہ کرو خطا شفائی کاملہ کرو خطا خدایا یم چانی وٹ مز درائی میانی ربا عالم اسلام ربا تمن کر مغفرت خدایا یم سن باب صاحب چھ بیمار میانی خدایا تمس کر شفا خدایا شفائی کاملہ کرو خطا شفائی عاجلہ کرو خطا نصیر صاحب والد محترم خدرے مز خدایا تمس کر مغفرت خدایا تو ہنس قبر کر پر نور ربا تمس کر کروڑ کروڑ جنت عطا ربا سانین ارو ارواحن تے کر مغفرت یم یوت آئی دور و نزدیک پر تیہنین ارواحن مغفرت خدایا یم اس مول موش گزرے مت امیس کر مغفرت خدایا تیہن قبر کر پر وفتر بوئی گزرے مت امیس خدایا تیمیس مغفرت ربا تیمیس کر مغفرت اے ربا سانین ارواحن کر مغفرت طالبی علم کرو کامیاب یعنی خدایا یمیس پانن موج مول گزرے مت میانی خدایا تہنس قبر کر پر نور خدایا تمس کر کروڑ کروڑ جنت عطا نم طالب علم چھ ات دیر میانی ربا یم کرو کامیاب ربا از دی بے روزگارن رترو مولا وین چچی ساجی حسن اے کریما از کر اس صحت چ برا رزق چ برا خدایا از ہا وش امنک بہار از ہا وش قرانک بہار از ہا دینک بہار مما علینا الا البلاغ المبین السلام